آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، ہر سمت ہوگا دور شراب و شباب کا، ہوگا نہ کچھ خیال عذاب و حساب کا، ہوں گی زیادہ عورتیں اور مرد ہوں گے کم، ہوگا کسی کے دل میں نہ انسانیت کا غم، ایسا لباس ہوگا بدن نہ آئے گا نظر، مردوں کو شرم آئے گی عورت کو دیکھ کر، یعنی بے حیائی بناؤ سنگار سے، مٹ جائیں گی شرافت فیشن کی مار سے، گھر گھر میں ناچ گانوں کا ہوگا رواج عام، چھوٹے بڑے پسند کریں گے برے کلام، اپنے بڑوں میں کچھ بھی نہ عزت کریں گے لوگ، بیوی سے پیار ماں سے نفرت کریں گے لوگ، یہ چودھویں صدی عورت کی طرح مرد بھی رکھا کریں گے بال، یہ چودھویں صدی میں ملے گی نئی مثال، بھولیں گے لوگ حکم رسول انام کا، ہوگا نہ امتیاز حلال و حرام کا، آنسو میں جہاں میں بہائے ہیں نبی نے، آنسو میں جہاں میں بہائے ہیں نبی نے، آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، جذبہ نہ ہوگا دل میں کسی احترام کا، حکم رسول کا نہ خدا کے کلام کا، بن جائے گا زمانے میں کھیل قتل عام کا، مٹ جائے گا جہاں سے خلوص و وفا کا نام، دنیا کی باتیں ہوں گی مساجد میں بیٹھ کر، خالی نمازیوں سے رہے گا خدا کا گھر، خالی نمازیوں سے رہے گا خدا کا گھر، اہل وفا کے لوگ بہت ظلم اٹھائیں گے، اہل وفا کے لوگ بہت ظلم اٹھائیں گے، احباب دشمنوں کی طرح پیش آئیں گے، سایہ گناہ گاروں پہ ہوگا عذاب کا، اس وقت ہو سکے گی نہ کوئی دعا قبول، گزرے گی امتحان سے امت رسول کی، اڑ جائیں گے گھروں سے قرآن کے پارے، جذبہ نہ ہوگا دل میں کسی احترام کا، حکم رسول کا نہ رکھے گا کوئی خیال، آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، نبی نے آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے، قبر تیری منزل ہے قبر ہی ٹھکانہ ہے،
سب رہے گا دنیا میں بس اکیلے جانا ہے بعد تیرے مرنے کے تجھ کو دفن کرتے ہی کون یاد رکھے گا سب نے بھول جانا ہے اس جہاں میں کب کی ہے آخرت کی تیاری اس جہاں میں کب کی ہے آخرت کی تیاری بارگاہ رحمت میں حساب تو بتانا ہے یہ یقین کامل ہے قبر میں میری آنکھیں خود حضور کہہ دیں گے یہ میرا دیوانا ہے سنے راشد اعظم یاد رکھنا کثرت سے جان کبھی آ جائے موت ایک بہانہ ہے آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے آثار قیامت یہ بتائے ہیں نبی نے